ڈیرہ مراد جمالی میں پٹفٹر کینال سے نکلنے والی ایک واٹر کورس، جس میں آنے والے پانی سے ڈیرہ مراد جمالی کے لوگ اپنے زمینوں کو آباد کرتے تھے، مگر چند سال قبل ضلع انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث اس واٹر کورس کو شہریوں نے سیوری سسٹم کے طور پر استعمال کرنے لگے، اور دوسری جانب یہ واٹر کورس قبضہ مافیا کے نظر بھی ہو گئی۔ مگر اب ضلع انتظامیہ کی جانب سے اس واٹر کورس کو نکاسی آب کے طور پر استعمال کرنے کے لیے صفائی تو شروع کر دی، مگر اس واٹر کورس کی صفائی سے نکلنے والی مٹی اور کچرے کو ضلع انتظامیہ کی جانب سے اٹھانے کی زحمت تک نہیں کی جا رہی، جو کہ سڑکوں کے کنارے پڑے رہنے سے عوام کو بھی پریشانیوں کا سامنا ہوتا ہے، جبکہ یہی مٹی دوبارہ واٹر کورس کو بند کرنے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ ڈیرہ مراد جمالی کے رہائشیوں نے ضلع انتظامیہ سے اپیل کرتے ہوئے کہا، واٹر کورس سے صفائی کے دوران نکالی جانے والی مٹی اور کچرے کو اٹھا کر شہر سے باہر پھینک دیا جائے، تاکہ شہر کی سڑکیں خلاصہ رہیں اور یہی مٹی دوبارہ واٹر کورس کی بندش کا سبب نہ بنے۔ وش نیوز، نصیر آباد۔